शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। हज़ारों ने रोशनी कुरान से फैलाई इन तारों ने, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश एक बार फिर लेकर हाजिर हैं। आज कराची के स्टूडियो में होने वाला ये लास्ट एपिसोड है, 24वां मुकाबला है और उसके बाद सिर्फ 7 प्रोग्राम मदनी चैनल के इस प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश के रह जाएंगे, जिनमें से 4 क्वार्टर फाइनल, 2 सेमीफाइनल और 1 फाइनल होगा और हमें मालूम हो जाएगा कि सीजन 15 की विनर टीम कौन सी है। आज आखिरी स्टूडियो प्रोग्राम में शहर कराची की टीम मौजूद है और कराची के साथ शेखुपुरा के इस्लामी भाई हैं। देखना यह है कि कराची वाले क्या कराची में ही रह जाते हैं या अपना सफर आगे की तरफ जारी करते हैं, क्योंकि आज आखिरी टीम होगी जो हमें क्वार्टर फाइनल के लिए मिलेगी। एक टीम आगे जाएगी और एक टीम हमसे जुदा हो जाएगी। दोनों टीमों से गुजारिश करेंगे अपनी जगह आकर तशरीफ रखें ताकि मुकाबले को लेकर हम आगे चलें। इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की से दौलत पाई है। नाज़रीन, इससे पहले कि कराची और शेखुपुरा के इस्लामी भाइयों के दरमियान हम तारुफ हासिल करें, वक्त हुआ है आपको बताते हैं कल मुजफ्फराबाद और फैसलाबाद के दरमियान मुकाबला हुआ। कौन सी टीम आगे बढ़ गई, कौन सी टीम हमसे जुदा हो गई, आइए कुछ नजारा, कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश एक बार फिर लेकर हाजिर है। Knowledge is light, al-ilmu nur, al-ilmu nur। क्या सैयदों पर भी ज़कात फर्ज है? जी हाँ, सैयदों पर भी ज़कात फ़र्ज़ है। अगर ज़कात की शराइत उनके अंदर पाई जाती हैं तो उन पर भी ज़कात फ़र्ज़ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मैं तो पंचतन का गुलाम हूँ। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तकरीबन 13-14 नंबर का फर्क है। चाहे तो इस सेगमेंट में हासिल कर सकते हैं, मगर जोश के साथ होश चाहिए। सवाल है, खाना काबा जब आसमान, जनाब बैल बजाई फैसलाबाद वालों ने, गलती पर 2 नंबर माइनस भी हो सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल ये है कि खाना काबा जब आसमान से नाजिल हुआ तो ये किस चीज़ से बना हुआ था? इसका जवाब ये है कि खाना काबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला ने ज़मीन पर उतारा और ये खोखली यकूत का बना हुआ था। मैंने पहले ही कहा था कि जोश भी चाहिए और साथ होश भी चाहिए। आपके पहले ही 13 नंबर आप आगे हैं। गलती करके अपने नंबर माइनस न करवाएं, तसल्ली से सवाल सुने। मगर आपका सवाल और जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब बारी शेर की है। मोमिन को फिर बैल बजाई फैसलाबाद वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिन को क्यों हो खतरा कहीं पर, दिल पर है कंधा नामे मोहम्मद। दिल पर है कंधा नामे मोहम्मद। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छे खासे फर्क से आज फैसलाबाद वालों ने अपनी सीट पक्की की है जनाब क्वार्टर फाइनल के लिए। अच्छी कोशिश की हमारे मुजफ्फराबाद वालों ने, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। अगली बार और मजबूत तैयारी करके आपने आना है जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल, आपने देखा कि किस तरह फैसलाबाद वाले आगे बढ़ गए और हमसे मुजफ्फराबाद वाले जुदा हो गए। आज देखना है कराची या शेखुपुरा। दोनों टीमों से तारुफ हासिल करते हैं। मेरी गुजारिश है कराची वालों से अपना तारुफ अता फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ मकानी है। वालिद साहब का नाम मोहम्मद अनवर मकानी है। बाय प्रोफेशन मैं एक बैंकर हूँ, साथ साथ जो है मैं दावत इस्लामी प्रोफेशनल फोरम एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर भी हूँ। माशाअल्लाह। चले जनाब अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अबू हुमरान नौमान अली अत्तारी है। वालिद साहब का नाम कुर्बानी अली अत्तारी है
اور میں مرکزی جامعۃ المدینہ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کراچی میں 7th ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ ماشاء اللہ جی، اگلے اسلامی بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد حسنین قادری ہے اور میرے والد صاحب کا نام محمد منور علی ہے۔ میں جامعۃ المدینہ فیضان ضیاء مدینہ میں 6th ایئر یعنی درجہ سادسہ کا طالب علم۔ ماشاء اللہ جناب شیخو پورہ کے اسلامی بھائی اپنا تعارف پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام عبدالباسط اتاری بن محمد ارشد ہے۔ میں جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ کھڑیاں والا فیصل آباد میں 4th ایئر کا طالب علم ہوں اور میری سلیکشن شیخو پورہ میں ہوئی۔ ماشاء اللہ چلیں جناب اگلے اسلامی بھائی اپنا بسم تعارف۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد ابو بکر قادری بن اعجاز احمد ہے اور الحمدللہ میں جامعۃ المدینہ کے 7ویں درجے کا طالب علم ہوں اور ساتھ میں امامت کے فرائض بھی سر انجام دے رہا ہوں اور میری سلیکشن شیخو پورہ ٹیم سے ہوئی۔ ماشاء اللہ اگلے اسلامی بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد شاہزیب اتاری بن محمد رزاق ہے اور میں جامعۃ المدینہ میں 6th ایئر کا طالب علم ہوں اور میرے شیخو پورہ ٹیم سے میری سلیکشن ہوئی ہے۔ جناب دونوں ٹیموں کا تعارف بھی ہو گیا ہے۔ آئیے ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کا آخری پری کوارٹر فائنل کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے۔ آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم نور ہے عشق کے بول، عجائبات قرآن مکمل کیجئے، خاندانی رشتے یہ مقدس مقام کون سا ہے، جوش کے ساتھ مگر ہوش سے۔ چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف۔ پہلا سیگمنٹ ہے، نام ہے علم نور ہے۔ جناب پہلا سوال کریں گے کراچی والوں سے، کیا حدیث پاک میں بھی قبروں کی زیارت کا حکم فرمایا گیا ہے؟ پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، نعمت حفظ قرآن پائی ہزاروں نے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، حدیث مبارکہ میں بھی قبروں کی زیارت کا حکم آیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے پہلے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا تو اب زیارت کیا کرو، کیونکہ یہ آنکھوں میں آنسو لاتی ہے اور دلوں کو نرم کرتی ہے۔ جی نبی پاک نے فرمایا میں پہلے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، اب اجازت دیتا ہوں کہ قبروں کی زیارت کرو، کہ قبروں کی زیارت دلوں کو نرم کرتی ہے، آنکھوں میں آنسو لاتی ہے۔ اللہ کرے جب قبرستان جائیں تو اپنی آخرت کو بھی یاد کریں، مگر بدقسمتی سے آج کل لوگ وہاں جا کر بھی غفلت کا شکار ہوتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ عورتوں کا محرم الحرام میں قبرستان جا کر قبروں کو مٹی سے لیپنا کیسا ہے؟ یہ عجیب رواج ہے کہ محرم میں جا کر قبرستان میں قبروں کو مٹی سے لیپا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محرم الحرام کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ، عورتوں کا قبرستان جانا جائز نہیں ہے اور بلا ضرورت قبروں پر مٹی کا لیپ کرنا بھی فضول ہے، اس سے مسجد کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ البتہ اگر اتنے پیسوں کی رقم کسی مدرسے میں یا مسجد میں یا کسی طالب علم کو دے دی جائے تو اس سے مسجد کو ضرور فائدہ ہوگا۔ محرم الحرام یا کوئی بھی مہینہ ہو، عورتوں کا قبرستان جانا منع ہے۔ بلا ضرورت قبر پر مٹی کا لیپ کرنا فضول اور اسراف ہے۔ مٹی خرید کر قبروں کا لیپ کرنے سے میت کو کچھ فائدہ نہیں پہنچتا، پانی بھی ضائع ہوتا ہے۔ یہی پیسے کسی اچھے کام میں لگا دیں میت کے ایصال ثواب کے لیے تو اس کو ثواب مل جائے گا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ بھکاری اگر بھیک مانگنے آئے اور سلام کرے تو کیا اس کا سلام کا جواب دینا واجب ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھکاری اگر بھیک مانگنے آئے اور سلام کرے تو اس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے۔ اس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جنتی انسان کی کیا نشانیاں ہیں؟ جنتی انسان کی جو سب سے بڑی نشانی ہے وہ مسلمان ہونا ہے۔ اب اگر کوئی مسلمان گناہ گار ہے تو اگر اللہ پاک چاہے تو اسے اپنی رحمت سے بغیر حساب کے جنت میں داخلہ عطا فرما دے، اور اگر چاہے تو حساب و کتاب عذاب کے بعد جنت میں داخلہ عطا فرمائے۔ ان معنوں میں ہر مسلمان 100% جنتی ہے۔ کیا بات ہے، جو ایمان لے کر دنیا سے جائے گا، مسلمان مرے گا، انشاءاللہ وہ جنتی ہے۔ ہاں یہ اللہ کی رحمت ہے، بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے، اور اگر گناہ گار ہے تو سزا دے کر جنت میں داخل فرمائے۔ رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ مولا ہم سے حساب نہ لینا، بلا حساب جنت میں جانے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما دے۔ جناب اب باری ہے کراچی والوں کی، گھر میں سفید مرغ رکھنے کے کیا فوائد ہیں؟ حدیث مبارکہ میں گھر میں سفید مرغ رکھنے کی ترغیب آئی ہے۔
کہ اس سے بلائیں اور جنات بھاگتے ہیں۔ کیا بات ہے، سفید مرغ گھر میں رکھنے کی ترغیب ہے حدیث میں کہ جن اور بلائیں وغیرہ اس سے بھاگتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ بعض اوقات کان بجنے لگتے ہیں، یہ کس کی نشانی ہے، کس چیز کی نشانی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بعض اوقات انسان کے کان بجنے لگتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی امتی پکارنے کی آواز ہے، اس وقت کیا کرنا تو چاہیے؟ اس وقت درود پاک پڑھنا مستحب ہے۔ بڑی کمال کی بات ہے ناظرین، اور یہ بڑی عشق والی بات ہے۔ کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے یار مجھے کچھ سنائی دیا ہے، کوئی کہتا نہیں آپ کے کان بجے ہوں گے، ایسا لگتا ہے کسی نے کچھ کہا ہے، تو سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نبی پاک اپنی قبر مبارک میں امتی امتی پکار رہے ہیں۔ کبھی کبھی یہ آواز امتی سے ٹکراتی ہے، اس کی روح سے ٹکراتی ہے، تو جب ایسا فیل ہو نا کہ ہمارے کان بجے ہیں تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں درود پاک پڑھ لیا کریں۔ سبحان اللہ، جواب درست دے دیا ہے۔ کیا یہ بات درست ہے کہ جسم مرتا ہے مگر روح نہیں مرتی؟ جی کراچی والوں سے سوال ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جسم اور روح دونوں پر عذاب و ثواب ہوگا، جبکہ جسم مرتا ہے لیکن روح نہیں مرتی اور یہ باقی رہے گی، کیونکہ روح کو فنا نہیں ہے۔ روح کو فنا نہیں، یہ باقی رہے گی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سردیوں کے دن ہیں، عجیب و غریب کھانے بھی لوگ کھا رہے ہوتے ہیں۔ شیخو پورہ والوں سوال ہے کیا کیکڑا کھانا جائز ہے؟ کیکڑا کھانا حرام ہے۔ جناب یہ شہر کراچی والے ذرا غور سے سن لیں، اور شہروں میں تو سمندر نہیں ہے تو یہاں کیکڑے کے سنا ہے سوپ بھی ملتے ہیں اور لوگ کیکڑے کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، پہلے یہ تو چیک کریں کھانا جائز ہے کہ نہیں۔ تو کیکڑا کھانا حرام ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب، اب سوال دو ہیں اور یہ دونوں سوال آپشنز کے ساتھ ہوں گے مگر سلیبس سے ہٹ کر ہوں گے۔ سورہ فاطر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 20ویں، 21ویں یا 22ویں؟ اب حافظ قرآن ہوں گے تو جواب مل جائے گا۔ سورہ فاطر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 22ویں پارے میں۔ 22ویں پارے میں، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام کیا ہے؟ 3 آپشن ہیں، علی، عمر یا عثمان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا نام عثمان ہے۔ جی جناب، حضرت عثمان لال شہباز قلندر کا یہ نام، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ دونوں ٹیموں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، تیاری مضبوط نظر آ رہی ہے، مگر اب باری یہاں موجود حاضرین کی ہے۔ دیکھیں آپ کی تیاری کیسی ہے۔ سوال ہوں گے، صحیح جواب ہوں گے تو تحفے بھی ہوں گے۔ جی تیار ہے انشاءاللہ عز و جل۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیادہ تر کون سے رنگ کا لباس زیبتن فرمایا کرتے تھے؟ وہ اسلامی بھائی جنہوں نے اب تک ذہنی آزمائش میں کوئی جواب نہ دیا ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وائٹ کلر کا۔ وائٹ کلر، سفید۔ ان کا جواب بالکل درست ہے اور ان کو صراط الجنان تحفے میں دی جا رہی ہے۔ اچھا جی، وہ کون سے صحابی رسول ہیں جو ممبر پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پڑھا کرتے تھے؟ اور پھر ہمارے نعت خواں سے ان کے اشعار بھی سنیں گے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت بلال حبشی بھی تو اذان دیا کرتے تھے، اذان دیا کرتے تھے۔ صحابی رسول۔ اب پیچھے چلتے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت حسان رضی اللہ۔ حضرت حسان بن ثابت، ان کا جواب بالکل درست ہے اور ان کو غلاف خانہ کعبہ کے مبارک دھاگے تحفے میں دیے جائیں گے۔ عبدالحبیب بھائی، وہ کون سے شعر ہیں جو حسان بن ثابت کے بڑے مشہور بھی ہیں؟ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے یوں تو بڑے اشعار کہے ہیں، مگر ایک شعر تو اتنا کمال کا اور اتنا شہرۂ آفاق ہے۔ آپ کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ وَلِكْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ آپ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے، آپ جیسا جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے،
حضور اللہ نے آپ کو تمام عیبوں سے پاک پیدا فرمایا. میرے آقا آپ کو تو رب نے ایسا بنایا جیسا آپ چاہتے ہیں. کیا بات ہے. نعت خوانی کا سلسلہ صحابہ کے دور سے جاری ہے اور انشاءاللہ صبح قیامت تک جاری رہے گا. نعت خوانی میں گھبرایا بھی نہ کریں اور کنفیوز بھی نہ ہوا کریں. نعت پڑھنا صحابہ کا طریقہ اور سننا میرے آقا کا طریقہ ہے. سرکار نے حسن کو منبر پہ بٹھایا. سرکار نے حسن کو منبر پہ بٹھایا. آقا کے ثنا خانے کی آقا کے ثنا خانے کی توقیر بڑی ہے. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. میں اس چینل نے مچائی ہے لوگوں نے ایمان کی سے جناب دونوں ٹیموں کے 10-10 نمبر ہیں. اگلا سیگمنٹ بہت ہی خوبصورت اور عشق بھرا ہے. نام ہے عشق کے بول. کچھ سنا دے عشق کے بولو میں اے رضا مشتاق طبع لذت سوزے جگر کی ہے. مشتاق طبع لذت سوزے جگر کی ہے. جناب کراچی والوں سے پہلا سوال کریں گے. گرمی یہ قیامت ہے کہ کانٹے ہیں زباں پر. گرمی یہ قیامت ہے کہ کانٹے ہیں زباں پر. اللہ کی رحمت سے اجڑے گھر بساتے ہیں. خیر خواہی امت جناب سیکنڈز ختم ہوتے جا رہے ہیں. اللہ کی رحمت سے گرمی یہ قیامت ہے کہ کانٹے ہیں زباں پر. بلبل کو بھی اے ساقیے صہباؤ لبن پھول. غلطی ہو گئی ہے کراچی والوں سے. بڑا خوبصورت شعر ہے جناب اور وہ شعر ہے آہ وہ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی. آہ وہ آنکھ ناکام تمنا ہی رہی. ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان. ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان گیا. جواب درست دے دیا ہے. ابھی تو چمن میں تھے چہ چہے ناگاہ. ان تاروں نے علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے. ابھی ابھی تو چمن میں تھے چہ چہے ناگاہ. علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے. ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. روشنی جناب سیکنڈز ختم ہوتے جا رہے ہیں. یہ درد کیسا اٹھا جس نے جی نڈھال کیا. کراچی والوں سے پھر غلطی ہو گئی ہے. اب باری شیخو پورا والوں سے ہے. جنہیں مرکد میں تاحشر امتی کہہ کر پکارو گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
जिन्हें मरकत में ताहश उम्मती कह के पुकारोगे, हमें भी याद रख लो उनमें सदका अपनी रहमत। हमें भी याद कर लो उनमें सदका अपनी रहमत का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिन्हें मरकत स्क्रीन पर कुछ अशार दिखाए जाएंगे, बताइए जनाब। से पहली लाइन का आखिरी लफ्ज है। दूसरे मिसरे का पहला वर्ड बताइए। सुन। खम हो गई पुश्ते फलक इस्ताने जमी से, सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। क्या खूबसूरत शेर है। आला हज़रत कहते हैं अगर हम आसमान को देखते हैं ना तो आगे जाकर आसमान झुका हुआ नजर आता है। ये इश्क वाली बात है। आप फरमाते असल में आसमान की जो ना कमर झुक गई है, और उसकी वजह यह है कि जमीन ने उससे कहा था कि सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। खम हो गई पुश्ते फलक इस ताने जमी से, सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खम हो गई पुश्ते फलक इस ताने जमी से, सुन सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। सुन हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। हम पे मदीना है वो रुतबा है हमारा। शेखुपुरा वालों की बारी है। शेर स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। जाहिद। दूसरी लाइन का पहला। दूसरी लाइन का पहला लफ्ज हम। तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बड़ा। क्या बात है। तैबा ना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद है। जाहिद कहते हैं इबादत गुजार को। बड़ी लोग बहस करते हैं, कोई कहता है मदीना मदीना क्यों करते हो, मक्का अफजल है। बेशक दोनों आंखों की तारे हैं। आला हज़रत कहते हैं तैबा ना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तैबा ना सही कराची वालों की स्क्रीन पर फिर आपको कुछ इशारा दिखाया जाएगा। सलसबील, बड़ा वाज़ेह इशारा आ गया है। एक इशारा ले सकते हैं आप। पहला वर्ड दूसरे में से। पहला वर्ड दिखाइए। है। जिसकी दो बूंद हैं कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसकी दो बूंद हैं कौसरो सलसबील, जिसकी दो बूंद हैं कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया
शेखु बुरा वालों से अब होगा सवाल, बताइए जनाब, हश्र, आखिरी लफ्ज पहली लाइन का हश्र है। जी, दूसरी, क्या ये दूसरी लाइन का पहला इशारा लेंगे? दूसरी लाइन का पहला। जी, सैयद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इलाही सर्द महरी पर हो जब खुर्शीद हशर, सय्यद बेसाया के ज़िल्ले लिवा का साथ हो। क्या कमाल की बात आला हज़रत कहते हैं, अर्ज करते हैं या अल्लाह, जब क़यामत के दिन जो खुर्शीद हशर, खुर्शीद कहते हैं सूरज को, महशर के मैदान का जो सूरज है वो सर्द मोहरी पर हो, ज़बरदस्त गर्मी बरसा रहा हो, अल्लाह उस वक्त हमारा क्या बनेगा? हाँ, मेरे आका वो हैं जिनका साया नहीं है, मगर उनके हाथ में एक ऐसा लिवाउल हम्द होगा जिसका साया होगा। अल्लाह उनके ज़िल्ले लिवा के तहत हमें खड़ा होना नसीब फरमा देना, ताकि महशर की उस गर्मी से हम बच जाएं। या इलाही सर्द मोहरी पर हो जब खुर्शीद हश्र, सैयद बेसाया के ज़िल्ले लिवा का साथ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब अब आखिरी दो शेर हैं, मगर वो तर्ज के जरिए पहचानने होंगे। बारी है कराची वालों की। आसियों को दर तुम्हारा मिल गया, बेठिकानों को ठिकाना मिल गया। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले अब बारी है शेखुपुरा वालों की। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाग जन्नत के हैं बहरे मदह खाने अहले बैत, तुमको मुजदा नार का ए दुश्मनाने अहले बैत। तुमको मुजदा नार का ए दुश्मनाने अहले बैत। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बाग जन्नत के हैं बहरे मदह खाने अहले बैत, बाग जन्नत के हैं बहरे मदह खाने अहले बैत, तुमको मुजदा नार का ए दुश्मनाने अहले बैत, तुमको मुजदा नार का ए दुश्मनाने अहले बैत। अच्छा, ये बताइए कि ये टीम ने कहा कि बाग जन्नत के हैं और इन्होंने कहा बाग जन्नत के, दुरुस्त क्या है? बाग जन्नत के हैं बहरे मदहा खान, जो उन्होंने पढ़ा वो दुरुस्त है। हम भी बागें पढ़ते थे, भी बताया गया कि ये बाग जन्नत है। अच्छा जनाब, अब हमारे हाजरीन के लिए भी कोई तर्ज सुना दे ताकि ये भी कोई जवाब दे दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त गुफ्ता ने मुझे रोजे पे जाने ना दिया। यही है, ये भी हो सकता है। कलाम तो इस तर्ज में बहुत सारे आ सकते हैं। बहरहाल तोहफा दे दें और हमारे नात को तर्ज में सुनाएं ये वाला शेर। आप तोहफा गुफ्ता ने मुझे रोजे पे जाने ना दिया, चश्मो दिल सीने कलेजे से लगाने न दिया। अब कहाँ जाएगा नक्शा
تیرا میرے دل سے طے میں رکھا ہے، اسے دل نے گمانے نہ دی۔ اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا دل سے، اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، میں رکھا اسے دل نے گمانے نہ دیا، میرا اسے دل نے گمانے نہ دیا، وقت خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا۔ ایک اور شعر آپ نے سنانا ہے، قصیدہ نور کا وہ شعر ہے اور مجھے بہت پسند ہے وہ شعر۔ بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، کون سنا ہے؟ آسان نہیں ہے لیکن ہے بڑا پیارا۔ چلے ایک اسلام میں نے ہاتھ اٹھا دیا ہے، بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام غلمان رضا تاری ہے اور میں فیصل آباد سے حاضر ہوا ہوں۔ جی۔ بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا۔ ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا۔ میں نے پہلے بھی شعر کی کچھ تفصیل بیان کی ہے، اعلیٰ حضرت کی کیا بات ہے۔ دیکھیں جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے نا وہ کشکول کی مانند ہوتا ہے جس کو ہلال کہتے ہیں، تو اعلیٰ حضرت نے ہو سکتا ہے پہلی رات کا چاند دیکھا ہو، پہلی دوسری تاریخ کو تنخواہ بھی ملتی ہے نا، تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے چاند پہلے دن کا چاند ہے، اپنا جو کشکول ہے نا وہ جلدی دربار رسالت میں لے آ اور پورے مہینے کی خیرات لے جا۔ بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا، پورے مہینے کی خیرات لے جا۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ ان کو ایک بڑی پیاری کتاب جس میں موجود ہے انبیاء و مرسلین کی پاکیزہ سیرت اور ان کی قوموں کے احوال کا منفرد بیان، جس میں حضرت آدم کی تخلیق، سیرت آدم، حضرت نوح کی دعوت و تبلیغ اور بھی بہت کچھ انبیاء کرام کے بارے میں 869 پیجز ہیں اس کے، اور 960 روپے اس کا ہدیہ ہے، آپ سے نہیں لیں گے۔ مدنی چینل کے ناظرین اگر آپ حاصل کرنا چاہیں تو گھر بیٹھے مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں، اور یہ کتاب ان کو تحفے میں دی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ چلیں جناب یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا، آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ جناب 16 نمبر ہیں کراچی کے اور 20 نمبر ہیں شیخو پورہ کے۔ اب اگلا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے عجائبات قرآن۔ جناب عجائبات قرآن میں بڑے پیارے پیارے سوالات ہوں گے۔ سوالات سے پہلے ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میں کھچی والا سے سید زین العابدین تاری بات کر رہا ہوں۔ پیارے پیارے عبدالحبیب انکل، میں 5 کلاس میں پڑھتا ہوں۔ اب اسکول کی چھٹیاں ہیں تو ریلیکس ہو کر ذہنی آزمائش دیکھتے ہیں۔ میرا یہ کویسچن ہے کہ 72 نیک اعمال میں سے ایک نیک عمل یہ بھی ہے کہ عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے۔ نماز تو 20 to 30 منٹ میں پڑھی جاتی ہے، تو ہم باقی 1.5 گھنٹے کیا کریں؟ جواب ارشاد فرما دیجئے اور دعائے مدینہ سے بھی نواز دیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 2 گھنٹے پورے باہر گزارنا ضروری ہے، یہ کہا گیا ہے کہ 2 گھنٹے کے اندر اندر پہنچ جائیں، تو بچوں کو تو پہلے ہی گھر میں پہنچ جانا چاہیے اور گھر بیٹھ کے مدنی چینل دیکھیں انشاءاللہ، تو باقی 1.5 گھنٹہ بڑے اچھے انداز میں مدنی چینل دیکھیں اور پھر وقت پہ سو بھی جایا کریں انشاءاللہ۔ چلے جناب عجائبات قرآن میں بڑے پیارے قرآن سے متعلق سوالات ہوتے ہیں۔ پہلا سوال ہوگا جس میں کوئی تلاوت قرآن ہم سنیں گے اور پھر اس متعلق اس قرآن پاک کی آیت کے جز کے متعلق انشاءاللہ سوال ہوگا۔ جی تلاوت سنائیے۔ فلا اقسم بمواضع النجوم۔ جی بتائیے قرآن پاک میں یہ لفظ یعنی یہ جز کہاں کہاں اور کتنی بار آیا؟ اللہ کی رحمت سے اجڑے گھر بساتے ہیں، خیر خواہی امت کے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن پاک میں یہ 5 مقامات پر آیا ہے۔ سورہ تکویر آیت نمبر 15، سورہ انشقاق آیت نمبر 16، سورہ حاقہ آیت نمبر 39، سورہ حاقہ آیت نمبر 38، سورہ معارج آیت نمبر 40 اور سورہ واقعہ آیت نمبر 75۔ کیا بات ہے، 5 مقام پر آیا، بالکل درست جواب دے دیا ہے۔ پھر قرآن پاک کی تلاوت ہوگی، توجہ سے سنیں گے، شیخو پورہ والوں نے جواب دینا ہے۔ جی
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. قرآن پاک میں یہ دو مقامات پر آیا ہے، سورہ مزمل آیت نمبر 19 اور سورہ انسان آیت نمبر 29. کیا بات ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں مذکور چند حشرات الارض کے نام بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونٹی، مکھی، شہد کی مکھی، مچھر، سانپ، اژدہا، مینڈک وغیرہ. جی، چونٹی، مکھی، مچھر، شہد کی مکھی، جوں، مینڈک، سانپ، اژدہا، ان حشرات الارض کا ذکر قرآن پاک میں آیا. جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں مذکور جانوروں کے نام بتائیں. ہاتھی، گھوڑا، گائیں، اونٹ، بکری، بیریا، گدھا، گھوڑا، کھچر، کتا، خنزیر، بندر اور مچھلی. جناب قرآن پاک میں کتنے سارے جانوروں کا ذکر آیا ہے؟ جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک کے بارے میں زبردست معلومات اس سیگمنٹ کے ذریعے ہمیں ملتی ہے. ناظرین چلیں گے اسکور بورڈ کی طرف. جناب 20 نمبر ہیں کراچی والوں کے، 24 نمبر ہیں شیخو پورہ والوں کے. اگلا سیگمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے جس میں الفاظ مکمل کرنے ہیں. چلتے ہیں سیگمنٹ مکمل کیجئے کی طرف. جناب پہلی باری ہے کراچی والوں کی. دیکھتے ہیں کون سا لفظ ہے، کیا پورا کر پاتے ہیں اور کتنے نمبر لے پاتے ہیں. بتائیے جناب. جناب دال آ گیا ہے. کیا اس میں الف ہے؟ جی الف موجود ہے. ایک الف آ گیا ہے. یا ہے اس میں؟ جی یا بھی ہے. جلدی کریں. واو ہے اس میں؟ واو نہیں ہے. حلوے والا ہا ہے اس میں؟ نہیں حلوے والا ہا نہیں. اچھا آ گیا، میری غلطی تھی. ماشاء اللہ. تا ہے اس میں؟ جی تا. تا تا نہیں ہے. اس میں با ہے؟ با ہے. یہ آسان نہیں ہے، پہنچ جائیں گے تو کمال ہو. ہا ہے اس میں؟ ہا ہاں ہاتھی والی ہا جی وہ نہیں ہے. یہ بڑے مشہور بزرگ ہیں، صوفی بزرگ ہیں.
की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। कुछ तो कहें। काफ। जी काफ। कौन सा वाला काफ? डंडी वाला। डंडी वाला काफ, वो भी नहीं है। इनके अशार भी बड़े मशहूर हैं। धूम दुनिया भर में इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की इससे दौलत पाई है। धूम दुनिया भर में इस पंजाब से इनका ताल्लुक है। इससे दौलत पाई है। जी कुछ कहिए। मीम है इसमें। बड़ी देर की मेहरबां आते आते, मीम तो बहुत सारे हैं इसमें। खा है इसमें। ये खा भी आ गया जनाब। शीन है इसमें। शीन भी आ गया। दाल है इसमें। दाल पहले आया हुई है। मियां मोहम्मद बख्श। मियां मोहम्मद बख्श 4 मिस्टेक्स या 4 इशारे लिए 1 नंबर मिलेगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। शेखुपुरा वालों की बारी है। जनाब ता क्या इसमें नून आता है? डायरेक्ट नून पूछ लिया और डायरेक्ट गलती कर दी। क्या इसमें अलिफ है? अलिफ बिल्कुल है। देखें 3 अलिफ आ गए। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से। इसमें या है। जी या भी है। इसमें काफ है। जी काफ। काफ कौन सा वाला काफ? डंडी वाला काफ नहीं जनाब, डंडी वाला काफ। हाँ आ गया आ गया आ गया। इसमें लाम है। लाम नहीं है। जी कुछ फरमाइए। वाव है। जी वाव भी है जनाब। दस सेकंड रह गए हैं। ये कौन सा लफ्ज है? आ है। जी बा। बा बा नहीं है। ये मकतबतुल मदीना का एक रिसाला है। दुनिया भर में इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की इससे दौलत पाई है। दुनिया भर में इस चैनल ने मचाई है। इसमें मीम है। मीम है। जनाब इसमें मोटा काफ है। काफ मोटा काफ नहीं है। ये रिस्क की इज्जत की बात हो रही है। हा है इसमें हलवे वाली। हा आ गया। रा रा भी आ गया। दो रा आ गए। जा है। जा जा नहीं है। अब आप नाम ले सकते हैं 25 सेकंड में।
रोटी का एहतराम। जी जनाब, मैंने रिस्क भी कहा था तो आप रोटी की तरफ जाते। बहरहाल फिर भी सही जवाब देने पर 1 नंबर दिया जा रहा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर बारी कराची वालों की है, बताइए कौन सा वर्ड है? अलिफ है इसमें। कितने अलिफ चाहिए बताइए आप? दिल भर के हम आपको अलिफ दे देंगे बस। बता भी दो भाई कितने अलिफ हैं। देखें 3 आपको पाव दर्जन अलिफ दे दिए। वाव है इसमें। वाव वाव वाव, मेरा ख्याल है वाव नहीं है। या है जी या जी या है। डंडी वाला काफ है इसमें। गालिबन नहीं है, नहीं है। आज मुकम्मल कीजिए, दोनों टीमों के लिए मुश्किल हुआ है। जीम है इसमें। टीम नहीं है। इसके अंदर हा है, हाथी वाला। हाथी वाला हा भी नहीं है। ये बड़े मुबारक अच्छे आमाल की बात हो रही है, रिसाला भी है। धूम दुनिया भर में इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की इससे दौलत पाई है। धूम दुनिया भर जी में इस चैनल ने मचाई आइन है इसमें। जी आइन है। मीम। मीम भी है। लाम। लाम भी आ गया। लाम 2 आ गए। बा है इसमें। बा पहले भी आप पूछ चुके हैं लेकिन नहीं, अब आपको नाम ही बताना पड़ेगा। आपने सारे ऑप्शंस यूज कर लिए। इन 25 सेकंड में सिर्फ नाम लेने का ऑप्शन आपका बाकी। हाथ तो कई उड़ गए हैं। कुछ भी कहते हैं जनाब। कौन से आमाल? चलें बताएं भाई, क्या मौजूद इस्लाम में बताएं। जी बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। अफजल तरीन अमाल। अफजल तरीन आमाल हमारे हाजरीन पहुंच गए, टीम नहीं पहुंच सकी। कोई नंबर नहीं मिलेगा। तोहफा क्या देंगे इनको? इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दिलचस्प मालूमात। और चूंकि कराची में आजकल सर्दी भी बढ़ गई है तो इनके लिए मूंगफली भी है। दिलचस्प मूंगफलियां भी। दिलचस्प मूंगफलियां भी सिर्फ इनके लिए नहीं, इंशाअल्लाह सारे हाजिरीन के लिए। सुभान अल्लाह। क्या अच्छा बात। पहले एक जवाब दे दें सारे। फिर अभी हम कौन से सिलसिले में बैठे हैं? आप तमाम का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और आप तमाम को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तोहफा पेश किया जाएगा। एक मूंगफली इंशाअल्लाह। ज्यादा इंशाअल्लाह। अच्छा ठीक है। चले शेखुपुरा वालों की बारी है। अब इनको बताएं कौन सा लफ्ज पूरा करना है। जी क्या इसमें अलिफ है? अलिफ ठीक ठाक है, फिक्र ना करें आप। इसमें या है? जी या है। क्या इसमें लाम है? जी लाम भी है। अब तक कोई गलती नहीं की है शेखुपुरा वालों ने। इनसे सवेरा है, मुफ्तियाँ ने दीन ना हो तो अंधेरा है, अंधेरा है। की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। क्या इसमें मीम है? मीम नहीं है जनाब। जी नून है इसमें। नून भी नहीं है। जनाब मदनी चैनल के नाजरीन भी, यहाँ पर हाजरीन को भी इजाजत है। बा है बा। जी जी बा तो बहुत सारे हैं। जी तीन बा आ गए हैं। हा है हा।
جی جناب، ہاں بھی ہے، ورڈ ویسے ہی پورا ہو گیا ہے. بابا بلے شاہ. بابا بلے شاہ جواب درست دے دیا ہے. کیا بات ہے، 2 غلطیاں کی ہیں تو 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں. شیخ پورا والے آگے بڑھتے ہوئے، مگر ابھی مقابلہ باقی ہے، کبھی بھی مقابلے کا پانسا پلٹ سکتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. اللہ کی رحمت سے اجڑے گھر بساتے ہیں. خیر خواہی جناب 21 نمبر ہیں کراچی کے، 28 نمبر ہیں شیخو پورا والوں کے. بڑا خوبصورت سیگمنٹ ہے اور اس سیگمنٹ کا نام ہے خاندانی رشتے. جناب خاندانی رشتے سیگمنٹ میں دونوں ٹیموں سے انشاءاللہ ہم نے سوالات کرنے ہیں. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی والدہ سے کیا رشتہ ہے؟ علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے ذہنی آزمائش. کن سے رشتہ؟ سیدہ فاطمہ الزہرا کا حضرت خدیجہ کی والدہ سے کیا رشتہ ہے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ حضرت فاطمہ کی والدہ ہیں تو ان کی والدہ ان کی نانی کہلائیں گی. جی جناب، حضرت خدیجہ کی والدہ حضرت فاطمہ الزہرا کی نانی کہلائیں گی. جواب درست دے دیا ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا رشتہ ہے؟ حضرت عبداللہ بن زبیر حضرت ابو قحافہ کے بیٹے ہیں اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نواسے. حضرت ابو بکر صدیق کے نواسے ہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب آپ کے رشتوں کی باری ہے. آپ کی خالہ کی امی کی بیٹی کے شوہر کی بیٹی سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ دیکھ بھی لیجیے اسکرین پر غور سے، اور حاضرین بھی غور کریں کہ آپ کی خالہ کی امی کی بیٹی کے شوہر کی بیٹی سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ سگی بہن یا پھر خالہ زاد بہن. جی جناب، بہن یا خالہ زاد بہن. جواب درست دے دیا ہے. زید کی اہلیہ کی ساس کی بہن کے بھائی کی بیٹی سے زید کا کیا رشتہ ہے؟ یہ زید کا معاملہ ہم بیچ میں کیوں پڑے بھائی؟ پڑھیں گے، ہم بھی پڑھیں گے بیچ میں انشاءاللہ. جلدی کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زید کی بھتیجی. زید کی ماموزاد بہن بنتی ہیں. آپ سے غلطی ہو گئی ہے. یہ آسان نہیں ہوتے رشتے، اور لیکن اب یہ چونکہ ذہنی آزمائش ہے تو تھوڑا سا ہم اس کو ٹویسٹ کرتے ہیں. تو جناب ایک غلطی ہو گئی ہے شیخو پورا والوں سے. جی آ جائیں. جی اجازت ہے؟ جی فرمائیے. اسپیڈ سے پڑھوں یا آرام سے؟ نہیں بالکل آرام سے. آج کے ذہنی آزمائش میں آپ سے جو سوال کرنا وہ یہ ہے، مشکات کے ابو کے دادا کے بھائی کے بھتیجے کے بیٹے کے والد آپ کے کیا لگتے ہیں؟ بہت اچھے اسلامی بھائی لگتے ہیں. اتنی اسپیڈ میں تو یہی جواب دوں گا، اسلامی بھائی ہیں میرے، جو بھی ہیں اچھے ہیں ماشاءاللہ. اللہ ان کو خوش رکھے، سلامت رکھے. حیات ہیں تو درازیوں میں بالخیر دے، چلے گئے ہیں تو اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اور کیا کر سکتے، تھوڑا آرام سے تو بولو بھائی. مشکات کے ابو کے دادا کے بھائی کے بھتیجے کے بیٹے کے والد کون ہیں؟ میرا خیال میرے بارے میں ہی سوال کر رہے ہیں شاید. آپ بتائیں گے، ہم آپ کے بارے میں کر رہے ہیں یا کوئی؟ نہیں یہ بہت لمبا ہے. یہ تو امین بھائی تھوڑی مدد کرو یار. امین بھائی کو مدد کی اجازت نہیں ہے. میرے بھائی ہوں گے. آپ بتائیں نا بھی کون ہے وہ. ہاں بھائی، یا تو میں ہوں یا میرے بھائی ہیں. ایسے ہی ذہنی آزمائش میں آپ نے ایک مرتبہ خاکہ چلایا تھا جس میں ایک عبدالحبیب بھائی باہر شیشے کے باہر کھڑے ہوئے تھے اور ایک شیشے کے اندر تھے. بھائی ہاں میرے بھائی ہوں گے نا. ایسا ہی ہے. وہ آپ خود ہیں؟ ہاں میں خود ہوں. چلیں، میں نے کہا میرے بارے میں سوال کر رہے. دیکھو کیسا رشتہ میرا، میرے سے کیا رشتہ ہوگا بھائی. چلو اچھا ہوا میں نے دعائیں دے دی اچھی اچھی. چلیں جناب، یہ ہو گیا سیگمنٹ کمپلیٹ. اب جو ہے وہ دونوں ٹیموں سے گزارش ہے کہ آگے تشریف لائیں. انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ بھی ہوگا اور انشاءاللہ نعت خوانی بھی ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اگر آپ موبائل اپلیکیشن میں نیک اعمال کا جائزہ کرتے ہیں تو موبائل اپلیکیشن کو آن کر لیجئے، اور اگر رسالوں میں نیک اعمال کا جائزہ کرتے ہیں تو رسالے نکال لیجئے انشاءاللہ عز و جل.
نیک اعمال کا جائزہ کریں گے انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اچھی اچھی نیتیں کی، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے، شجرے کے اورات پڑھے، 313 بار درود شریف پڑھے، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، ایک مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے ایک دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکا لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آج ذرا آخری اسٹوڈیو میں سلسلہ ہے تو مدنی منوں اور منیوں کی کچھ رش لگ گیا اسٹیج پر، تو میں چاہتا ہوں ذرا تھوڑا سا ان سے کچھ بات چیت کر کے، کیونکہ آج چاروں ہی آج خاندانی رشتے کی بات ہوئی نا، تو چاروں ہی میرے پوتے پوتیاں آ گئے ہیں، تو بار بار آپ کی میسیجز آتے رہتے ہیں، تو آج یہ مشل اور ملائکہ فاطمہ بھی آ گئی ہیں، تو مشل آپ پہلا کلمہ سنائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن، چلے پڑھیں زور سے، زور سے پڑھیں گے نا۔ دوسرا کلمہ سنائیں گی؟ اچھا اچھا، آپ وہ سنائیں گی، سونے سے پہلے کی دعا سنا دیں۔ اللہم، زور سے کہیں گی نا، اللہم بسمکا اموتو و احیا۔ چلیں نعت سنا دے، تیرے صدقے میں آقا، ہم سب مل کے پڑھیں گے، اوکے؟ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ۔ چلے تیاری کر کے تو بہت ساری چیزیں آتے ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے بچے جب فائنل کا وقت آتا ہے تو پھر ہمیں ایسے کرتے ہیں ہمارے ساتھ، تو یہ بھی کوئی بات نہیں، بچہ کہتے ہی اسی کو ہیں۔ تو بہرحال حسبی ربی آپ سناؤ گی؟ حسبی رب۔ چلو ملائکہ فاطمہ بھی آ جائی ہیں، دعا کریں اللہ پاک ان تمام بچوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا نور بنائے، ہمارے بچوں کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنائے۔ یہ بہت سارے بچے آئے ہیں، سب بچوں کے لیے آپ دعا کریں گے، اور اب میں سب بچوں سے کہوں گا کہ جائیں آرام سے اپنی جگہ پر بیٹھیں، تاکہ ہم انشاءاللہ سکون سے نعت خوانی کریں گے، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، چلے ماشاءاللہ، سب بچوں کو لے لیں بھائی، چلے چلے چلے، آپ اپنے پاپا کے پاس جائیں گے، شاباش۔ آپ بھی کچھ سنائیں گے؟
چلے دعا سنائیں گی کوئی؟ آپ نے کیا سنانا ہے؟ دعا سنانی ہے یا پہلا کلمہ سنانا ہے؟ کون سی دعا؟ رب زدنی علما. آمین. اللہ آپ کو علم نافع عطا فرمائے. چلے شاباش، چلے سب جائیں، شاباش. چلیں آپ بھی جائیں، آپ بھی جائیں، شاباش. اب نعت شریف ہوگی انشاءاللہ. چلیں انشاءاللہ. صلو علی الحبیب، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. قسمت میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت توڑی جنت تو ٹھکانا مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. تاجدار حرم ہو نگاہ حرم ہو کرم، تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم کرم کرم، تاجدار حرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم کرم، آقا تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. ہم غریبوں کے دن صبر جائیں گے، حامی بے کسا والی بے کسا. کیا کہے گا جان آپ کے در سے خالی اگر جگے. تاجدار نگاہ کرم، تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں غم ہمارے غم، آقا کو اپنا نہیں، اپنا نہیں کوئی اپنا نہیں غم ہمارے آپ کے در پر فریاد لائے ہم، آپ کو اپنا نہیں غم ہمارے، آپ کے در پر فریاد لائے ہم. ہو نگاہ کرم، نگاہ کرم ہو نگاہ کرم، پردہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے مر جائیں گے. تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم کرم کرم، تاجدار حرم. کہاں سے کہوں اے رب کے حبیب، تم جنت ہو ہم کی بتیاں میں، تم سے کہوں کی مدنی، تم جنت ہو ہم کی بتیاں. تیری پوری تور تو اے ہو لگم کاٹے نکتت ہے اب رتیا، توری پریت میں سن سن سب سسری ہم
سن بھی تو لو ہماری بتیاں تاجدار ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار حرم کہنا سما حضور سے کہتا ایک بس ایک نظر کا سوال ہے یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مجتبی رب لیرا دستے ہوا تے چارے دعوت ترسا تری من آسیم من آجزم من بے قسم حالِ مرا یا شافع روز جزا ترسا تری یا مصطفیٰ یا مجتبی پر دیجئے اجازہ میرا یا مصطفیٰ یا مجتبی پر دیجئے اجازہ میرا کر دو رکھ لو بھر لو سائل ہو جاتا تیرا تاجدار حرم تاجدار حرم میں کشو آؤ مدینے چلے میں کشو مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے چلو مدینے چلے مدینے چلے مرشد کے ساتھ چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلو مدینے چلے شکر جو چھٹتے ہیں حسنین کے صدقے مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ جو چھٹتے ہیں میرے غوث کے ہٹتے مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں آگ میں حیات نہ ہونے مدینے میں نمازیں کریں گے ادا مدینے میں دل بھٹکتے پیرو خدا کے لیے برائے راست ہے خدا مدینے چلے آؤ مدینے چلے کشو آؤ مدینے چلے دست ساقی کوثر پینے چلے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خاکی ہے سب جب بھرے جائیں گے تاجدار حرم نگاہ کرم ماشاءاللہ ہمارے امین بھائی کو اللہ درازیوں میں بالخیر عطا فرمائے.
صحت و سلامتی والی طویل زندگی دے. ان کی موجودگی سے میں ایک اور فائدہ اٹھانا چاہوں گا. ماشاءاللہ جب 12ویں شب آتی ہے تو جو آخری وقت صبح بہاراں کے وقت جو یہ ایک سما باندھتے ہیں, ایک منظر باندھتے ہیں, میں چاہوں گا 2-4 منٹ ایک بار اس منظر کو پھر تر و تازہ کرتے ہیں. سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے بھی لگائیں گے انشاءاللہ. تم بھی کر گئے ان کا چرچا اپنے دل چمکا, اونچے میں اونچا نبی کا جلوہ, بالا سے آیا نبی کا جلوہ, سب سے نرالا نبی کا جلوہ, گھر گھر میں لہراؤ پکارو رسول اللہ یا حبیب اللہ. نور ہے زمانہ صبح شب ملاد, نور ہے زمانہ صبح شب ملاد, پردہ اٹھا ہے کس کا, پردہ اٹھا ہے کس کا, صبح شب ملاد. روح اللہ نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا, روح اللہ نے گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا, دار شورا پریرا دار شورا پریرا صبح شب ملاد. تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے, تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے. تیرے پیرت پہ چمکا, تیرے پیرت پہ چمکا صبح شب ملاد. پیارے رانی اولی اولی تیری جھلک جیسا کے, پیارے رانی اولی اولی تیری جھلک جیسا کے, چمکا دیا نصیبہ, چمکا دیا نصیبہ صبح شب ملاد. یا حبیب بیا اہلا مرحبا مصطفیٰ مجھے تبا اہلا سہلا مرحبا اللہم صل اللہم صل مرحبا اللہم صل مرحبا. آقا کیا بیا بیا, داتا کیا بیا بیا, مولا کیا بیا بیا, منجا کیا بیا بیا, ہوا کیا بیا بیا, نبی کیا بیا بیا, امی کیا بیا بیا, سرور کیا بیا بیا, دلبر کیا بیا بیا, اچھے کیا بیا بیا, سچے کیا بیا بیا, آنا کیا بیا بیا, آنا کیا بیا بیا, آنا کیا بیا بیا, آنا کیا بیا بیا, اول کیا بیا بیا, آخر کیا بیا بیا, آخر کیا بیا بیا, بادی کیا بیا بیا, مکی کیا بیا بیا, مدنی کیا بیا بیا, عربی کیا بیا بیا, عرشی کیا بیا بیا, سید کیا بیا بیا, سید کیا بیا بیا, طیب کیا بیا بیا, طاہر کیا بیا بیا, عامر کیا بیا بیا, صادق کیا بیا بیا, سچے کیا بیا بیا, اچھے کیا بیا بیا, آقا کی ولادت ولادت, مولا کی ولادت ولادت, بادشاہ کی ولادت ولادت, مولا کی ولادت ولادت, صادق کیا بیا بیا, رحیم کیا بیا بیا, سراج کیا بیا بیا, منیر کیا بیا بیا, آقا کی ولادت ولادت, مولا کی ولادت ولادت. مرحبا یا مرحبا یا مرحبا یا مرحبا یا مرحبا یا ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں ہر سال ہی یہ صدائیں بڑی مس کرتا ہوں. نارملی 12ویں شب میں پاکستان میں نہیں ہوتا, ہم دنیا میں جہاں بھی ہوتے ہیں ہم مدنی چینل سے ضرور شامل ہوتے ہیں, مگر یہاں جو فیضان مدینہ کا ایک روحانی منظر ہوتا ہے, چلیں آج ہم نے اس کی کوئی جھلک امین بھائی کے صدقے یہاں دیکھی. ماشاءاللہ اللہ ان کو درازی عمر بالخیر دے. اچھا آئیے جناب, ایک ویڈیو پیکج ہے, بچے ذہنی آزمائش کیسے کر رہے ہیں, اس سے پہلے 2-3 کال دے دیں پھر ویڈیو پیکج. جی My name is Muhammad Rizwan Attari and I am speaking from Johannesburg, South Africa. Dear Abdul Habib uncle, MashaAllah Azza wa Jal, your program Zehni Azmaish season 15 is going towards the quarterfinals, then the semi-finals and then the grand final. May Allah grant your team and you
great barakat. Dear Abdul Habib uncle, I will read the thirst for you and you must tell me which kalam is it. I hope your answer is correct. Jazakallahu khaira. जी वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह बादशाह वो कौन है अल्लाह मेहरबान वो कौन है अल्लाह क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह उसकी अपनी शान है हो अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह अल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। बोल दे दे। मेरा नाम अली रजा तारी है। मैं गुजरांवाला से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब तारी साहब, आपका प्रोग्राम ज़हनी आज़माइश बहुत अच्छा लगता है और मैं आज नारे लगाऊंगा। मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, मोहम्मद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, दो सरा सबसे आखिरी नबी। जज़ाकल्लाह। नूर वालो आयो आया, नूर खड़ी आया, नूर खड़ी आया, सज्जी आलम में ईडिसो, सज्जी में ईडिसो, केरो नूर छाया, केरो नूर छाया, आका जी आमद महम, सरकार जी आमद महम, मौला जी आमद महम, अच्छे जी आमद महम, दादा जी नबी से नूर नबी से नूर हको नबी से नूर मिचना नबी से नूर अच्छा नबी से नूर सच्चा नबी से नूर अच्छा नबी से नूर नबी से नूर हर नबी से नूर नबी से नूर हर नबी से नूर मिठा नबी से नूर आयो आयो सच्चे आलम मेरी टीचो सच्चे मेरी टीचो नूर खलील आए माशाल्लाह माशाल्लाह। ये बच्चे यहाँ आए हुए भी हैं माशाल्लाह। जी जी माशाल्लाह माशाल्लाह। आज माशाल्लाह दोनों बच्चे माशाल्लाह दोनों बच्चे माशाल्लाह हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं और इन्होंने सिंधी में आपका पढ़ा हुआ कलाम जो है वो इन्होंने पढ़ने की कोशिश की है। चले थोड़ी देर में आते हैं इंशाल्लाह, लेते हैं नाज़रीन। आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 25 नंबर है कराची के, 30 नंबर है शेखुपुरा के। बड़ा मुकद्दस सेगमेंट है जिसका नाम है ये मुकद्दस मकाम कौन सा है। जनाब मुकद्दस मकामात दिखाए जाएंगे, खूबसूरत ज़ियारतें करवाई जाएंगी। तवज्जो के साथ दोनों टीमों ने ये ज़ियारतें करनी है, फिर इन्हीं से मुतालिक इनसे सवाल किए जाएंगे। जी मज़ार मुबारक हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम बगदाद शरीफ, मज़ार मुबारक हज़रत सैयदना सीरी सकती रहमतुल्लाहि तआला अलैह, हज़रत शेख अब्दुल सलाम रहमतुल्लाहि तआला अलैह, मज़ार मुबारक सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदियल्लाहु तआला अन्हु, शेख अब्दुल अजीज़ दब्बाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह मराकश, मस्जिद जिन मक्का मुकर्रमा, मज़ार मुबारक हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रदियल्लाहु अन्हु, मज़ार मुबारक हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह, मज़ार मुबारक हज़रत सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत अबुल अब्बास सिबती रहमतुल्लाहि तआला मराकश, मस्जिद जुमुआ मदीना मुनव्वरा, वो कब्रिस्तान जहाँ 40 सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की मज़ारत हैं। हज़रत बेलुल दाना रहमतुल्लाहि तआला अलैह बगदाद शरीफ, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार शरीफ, हज़रत सुफियान बिन उयैना रदियल्लाहु तआला अन्हु का मज़ार मुबारक हज़रत हकीम लुक़मान रहमतुल्लाहि तआला अलैह, सैयदना यूसुफ बिन अली रहमतुल्लाहि तआला अलैह मराकश, हज़रत मौला इदरीस रहमतुल्लाहि तआला अलैह मराकश, मज़ार मुबारक शेख अज़ीज़ महमूद हुदाई रहमतुल्लाहि तआला अलैह,
امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کا مزار شریف، مزار مبارک حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، مزار مبارک حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر، نبی محمد مسجد چچینیا۔ جناب بہت ساری زیارات اور وہ بھی بڑی سپیڈ سے دکھائی گئی ہیں. اب ان سے متعلق سوال ہوگا. کراچی والوں کو پکچر دکھائی جائے گی, انہوں نے پہچاننا ہے یہ زیارت کون سی ہے. جتنے اشارے لیتے جائیں گے اتنے نمبر کم ہوتے جائیں گے. جناب بتائیے. جلد بازی نہ کیجئے گا جب تک کنفرم نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ. کیا سیدنا ابو ایوب انصاری کا روضہ ہے؟ صحیح جواب انہیں پورے 5 نمبر دلا دے گا, ورنہ کوئی نمبر نہیں ملے گا. جناب 5 نمبر حاصل کر لیے ہیں. میزبان رسول سیدنا ابو ایوب انصاری. کراچی والوں کو نمبر کی ضرورت بھی بڑی تھی, اب باری شیخو پورہ والوں کی ہے. جلد بازی نہ کیجئے گا, اگر کنفرم نہیں تو اشارہ لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسجد جمعہ. جناب انہوں نے بھی کوئی اشارہ نہیں لیا, انہیں بھی 5 نمبر مل سکتے ہیں یا پھر 0, کوئی نمبر نہیں ملے گا. بتائیے. مسجد جمعہ جواب درست دے دیا ہے. کمال ہے, دونوں ٹیموں نے 5 نمبر حاصل کیے. پھر کراچی والوں کی باری ہے. بتائیے جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ. جی بتائیے, کیا امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی کا یہ مزار ہے؟ غلطی پر کوئی نمبر نہیں ملے گا, اشارہ لینے کے لیے کوئی تیار نہیں. کمال ہے, جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب تک ذہنی آزمائش میں غالباً یہ پہلی بار ہوا ہے کہ دونوں بار 5 نمبر کسی ٹیم نے حاصل کیے, اور وہ کراچی کی ٹیم ہے. کیا اب دوبارہ شیخو پورہ والے بھی 5 نمبر حاصل کریں گے؟ دیکھتے ہیں جناب کون سی زیارت دیکھنی ہے. جلد بازی نہ کیجئے گا, 5 نمبر کے چکر میں کہیں کوئی نمبر نہ ملے, ایسا مت کیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوسف بن علی. کیا یہ حضرت یوسف بن علی کا مزار ہے؟ اللہ اکبر, جواب بالکل درست دے دیا. انبلیویبل, پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ دونوں ٹیموں نے اس سیگمنٹ میں پورے 10 نمبر حاصل کیے ہیں. سبحان اللہ. جناب اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف, جس میں مختلف زبانوں کو ہم اجاگر کرتے ہیں, اور آج ہمارے پاکستان کے صوبے بلوچستان کی بروہی زبان میں انشاءاللہ مدنی پھول اور نعت پیش کی جائے گی. سیگمنٹ کا نام ہے امت کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ. آج بروہی زبان میں سونے جاگنے کی سنتیں اور آداب بیان کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. خاچنگ بش مننگنا سنتاک او ادباک جواننگا اسلامیہ علومک او مدنی چینل نا ہروکاک اینونا سیگمنٹ امت نہ رنگ ذہنی آزمائش نہ سنگٹی نہ دوست تنگا گڈی کو نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہمو امتیک حرافک دنیا نہ ہراہم ڈے و ہراہم ملکٹی رہیں گرا براوی بولی ٹی ہیت کیرا یاپو مریرا ہموفتا استا تیٹی خوشی شاغنگ نا نیتٹ بروہی بولی ٹی خاچنگ او بش مننگا سنت او ادابات بیان کننگ نا کوشست کروٹ اندونی ٹی اگا ردی مرے گڑا معاف کرے تغ ہم اسی وڑنا کہنگس ارے بر اوختا نن خاچنگ نا تیاری کین بائدے کہ نن خلین دہن مف کے خنک ہی ملنگ پس یکا خاچوک رہنگ پین لہذا ہر دے خاچنگان محالو تینا گناہتیان توبہ کروئی اے اگا نن سنت نا دولت دعا وغیرہ آتن خوانین خاچن گڑا انشاءاللہ ننے بھاز فائدہ دوبرو. خاچنگان محالو بسم اللہ شریف خوانین بسترے غصے وار چھڑین تاکہ ایزات رو کو گڑا اس یا پھو ایلو اس مرے تو پیشتمے خاچنگان مواٹی دا دعائے خواننگ سنت ارے اللہم بسمکا اموتو و احیا چپی یعنی مسن خاچ پن
راستی کو پہلو خاچنگ سنت ارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام بخطس کے تینا خاچنگ جہاں بسکا گڑا تینار راستی کو دو مبارکے راستی کو کلک نہ شفات خاکے آرام فرمائے فیکا سما کننگان پدا دعائے خوامبو الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور. معنی خود تعریفاک اللہ پاک کن اریر ہرا ننے کا ہنگان پد زندہ کرے و اونا پارغا ہر سنگوئی ہنوئی ارے. اللہ پاک ننے مچٹ خاچنگ و سنت نا وڑاتون خاچنگ نا توفیق بخشے. ہمارا مدنی مقصد کنے تینا ایلو مچا دنیا نا بندغاتا اصلاح کننگنا کوشش کروئی اے انشاءاللہ عز و جل. نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے کو کیسے بولتے ہیں نہ پچار کرون نہ بنون انشاءاللہ عز و جل. اب بروہی زبان میں انشاءاللہ نعت میرے آقا کی ہے, ذکر نبی پاک کا ہے, کسی بھی زبان میں ہو انشاءاللہ ہم برکت حاصل کریں گے انشاءاللہ. درود پاک پڑھ لیں. اس کا پہلے شعر کی جو ترجمہ ہے بڑا پیارا ہے کہ نبی پاک کا میٹھا نام دل کی دوا ہے اور اس زمین پر چاروں طرف پھول کی خوشبو کی ہوا ہے. آپ کے انگلی کے اشارے نے چاند کو ٹکڑے کر دیا, اس معجزے کے سامنے ہر جادو پھیکا پڑا ہے. سبحان اللہ. اب ذرا آپ انشاءاللہ پڑھیں گے اور درود پاک پڑھ لیں جی. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مصطفیٰ نا پنہنے نا مستنا دارو ارے مصطفیٰ نا پنہنے نا مستنا دارو ارے مصطفیٰ نا پنہنے نا مستنا دارو ارے چار خوشبو ارے چار کندہ دارا پھولنا خوشبو ارے اللہ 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 پینا اشارہ اشارہ تو بائے تو کر کرے دینا اشارہ تو بائے تو کر کرے معجزانہ نون جاجا باد ہر جادو ارے اللہ اللہ رحمت للعالمین شفیع المذنبین رحمت للعالمین شفیع المذنبین رحمت للعالمین شفیع المذنبین کاٹو مت رحمت عطا دو ارے اللہ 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 میرے او سے بارے اوٹی محمد مسودی شہر او سے بارے اوٹی محمد مسودی شہر او سے بارے اوٹی محمد مسودی سال دے بتا تو برکت عطا تو ارے اللہ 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 مصطفیٰ نا بنے نا مستنا دارو ارے چار کندہ دارا پھولنا خوشبو ارے.
सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत शुक्रिया जनाब। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ जी। यूसुफ भाई आप कुछ कह रहे हैं? ये वो इस्लामी भाई अब्दुल हबीब भाई कि माशाल्लाह आपके साथ मिलकर ये दुनिया भर में जो बोली जाने वाली ज़बानें हैं उसमें मदनी फूल में भी आपके साथ होते हैं, कलाम में भी साथ होते हैं आपके। तो आज आखिरी सिलसिला है कराची के अंदर, तो इन्हें कुछ तारीफ वगैरह देना चाहेंगे हम। हमारे साथ सफ़र भी करेंगे जो यहाँ रह जाएंगे उनके लिए जी, आ जाए इंशाल्लाह। वो इस्लामी भाई जो ज़बान हमारा साथ देते हैं, ये ज़बानों की तैयारी हम अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना करते हैं। उसका एक सेगमेंट भी शायद अगर रेडी होगा तो वो भी हम दिखाएंगे आपको। आइए माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया, अल्लाह खुश रखे, आपको सलामत रखे, बड़ी मेहरबानी माशाल्लाह। अल्लाह आप सबकी काविश हो। ये मेरी टीम है, मेरा साथ देते हैं, तर्जमा भी करते हैं, मुझे सिखाते भी हैं, पढ़ाते भी हैं और फिर यहाँ आकर भी साथ देते हैं माशाल्लाह। कई कई घंटे ये तैयारी करते हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह जी। हमारे निगरान हैं अशफाक भाई इस पूरे सेगमेंट के, अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर दे, बड़ी आपकी काविशें हैं। और ये जो नहीं आए इस्लामी भाई, ये उनको भी दे दीजिएगा माशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका माशाल्लाह। तशरीफ ले जाएं माशाल्लाह माशाल्लाह। वो मदरी मुन्नी जिन्होंने सिंधी में, हाँ ये सिंधी है या सिंधी नहीं है? अच्छा हाँ, ये हमारे ताहिर भाई माशाल्लाह, उनके बच्चे हैं। अल्लाह इनको बच्चों को खुश रखे, माँ बाप की आंखों का नूर बनाए। ये आपके अम्मी अब्बू को की यूँ समझे इख्तियार के साथ उनकी मिल्कियत है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। चले जनाब, अब चलेंगे आखिरी सेगमेंट की तरफ जो ये फैसला कर देगा किस टीम ने आगे जाना है। फर्क है मगर ये फर्क खत्म भी हो सकता है। मिलकर इस सेगमेंट का नाम लेंगे जोश के साथ जनाब। पहले कराची वाले बेल बजाएंगे, याद रहे सही बेल बजाने पर और सही जवाब देने पर 2 नंबर हैं। गलती की, बेल बजाई, जवाब ना दिया तो 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। नहीं आता जवाब तो ना बेल बजाएं, नंबर तो ना दें। अब बारी शेखुपुरा वालों की है जनाब। अब आइए दोनों टीमों के दरमियान पहला सवाल होगा, फिर शेर होगा। पहला सवाल पढ़ने जा रहा हूं। कुरान पाक में बेल बजा दी है शेखुपुरा वालों ने, लफ्ज सिर्फ कुरान पाक में सुना है। कैसे सवाल पूछेंगे और कैसे जवाब देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में मोर का पर रखना कैसा? अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? कुरान पाक में मोर का पर रखना बिल्कुल जायज़ है क्योंकि इसमें बेअदबी का तसव्वुर नहीं पाया जाता। जनाब सवाल पूरा सुनना चाहिए, बाज़ औक़ात तो सही हो जाता है, बाज़ औक़ात गलती हो जाती है। सवाल ये था कि कुरान पाक में मोर का पर रखना कैसा है? जवाब दुरुस्त दे दिया है। अनबिलीवेबल, सिर्फ एक लफ्ज सुना, सवाल भी सही पकड़ लिया, जवाब भी सही। अब शेर की बारी है और मैं दूसरी लाइन पढ़ूंगा। जिसने पुकारा नामे, अब बेल बजाई कराची वालों ने। सही जवाब इन्हें 2 नंबर दिलाएगा, गलत इन्हें 2 नंबर माइनस कर देगा। जिसने पुकारा, नाम तक सुना है। जल्दी करें, 5 सेकंड रह गए। अल्लाह अल्लाह, बेल भी बजाई लेकिन जवाब भी नहीं दिया। पाए मुरादें दोनों जहां में, जिसने पुकारा नामे मोहम्मद। 2 नंबर माइनस कर दिए जाएंगे। अब सवाल की बारी है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का कपड़ों की अब बेल बजाई है जनाब शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल यह है कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का कपड़ों की सिलाई करते वक्त क्या अंदाज था? अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हर टांके पे अल्लाह ताला की तस्बीह करते, सुबहान अल्लाह कहते, तो जब शाम होती तो रुए ज़मीन पर कोई भी अमाल के लिहाज से आपसे अफजल ना होता। क्या बात है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब बारी शेर की है। पहली लाइन पढ़ूंगा। तुम्हारे नूर से हक, फिर बेल बजाई है शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारे नूर से हक ने किए कोनो मका जाहिर, तुम ही ज़र्रात आलम में हो ताबा या रसूल, तुम ही ज़र्रात आलम में हो ताबा या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी जनाब फिर सवाल की है। कुत्ते का बेल बजाई है जनाब कराची वालों ने। कुत्ते का जूठा पाक है या नापाक है? अगर ये सवाल है तो क्या है? कुत्ते का जूठा नापाक है।
सवाल तो कुत्ते का पसीना पाक है या नापाक है ये था। जिसका झूठा नापाक है उसका पसीना और लुआब यानी थूक भी नापाक है, और जिसका झूठा पाक उसका पसीना और लुआब भी पाक है, और जिसका झूठा मकरू उसका लुआब और पसीना भी मकरू है। चूंकि कुत्ते का थूक नापाक है तो इसका झूठा और पसीना भी नापाक है। फिर गलती हो गई है कराची वालों से, फिर 2 नंबर इनके माइनस किए जाएंगे। अब नाज़रीन तर्ज सुनाई जाएगी जिस तर्ज के जरिए शेर पहचाना जाएगा। जी बेल बजाइए कराची वालों ने। 12वीं का नूर दिल पर छा गया, आ गए नबी, आ गए नबी। 12वीं का नूर दिल पे छा गया, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब सवाल की बारी है ईमान में सब्र। जनाब फिर बेल बजाई शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान में सब्र का जी जवाब दीजिए। इसका जवाब यह है कि ईमान में सब्र का मकाम वही है जैसा सर का मकाम जिस्म में है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं उसका ईमान ही कामिल नहीं है जो बेसब्री का मुजाहरा, उसका ईमान कामिल नहीं जो बेसब्री का मुजाहरा करता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब शेर की बारी है किसी के पल्ले पे। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी के पल्ले पे ये होंगे वक्त वज़न अमल, कोई उम्मीद से मुंह उनका तक रहा कोई होगा। उम्मीद से मुंह उनका तक रहा होगा। 50 नंबर पूरे बना लिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर जनाब सवाल है आंख फड़कने से अच्छा। जनाब फिर शेखुपुरा वालों ने बेल बजाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आंख फड़कने से बुरा शगुन लेना या अच्छा शगुन लेना कैसा? सवाल यह है तो जवाब क्या है? सवाल यह है कि आंख फड़कने से बुरा शगुन लेना जायज नहीं जबकि अच्छा शगुन ले सकते हैं। अच्छा शगुन लेने में कोई हरज नहीं, बुरा शगुन लेना जायज नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी शेर तर्ज में पहचानेंगे। जी जी मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, तुझ पे 100 जान से कुर्बान मदीने वाले। जनाब जवाब इनका दुरुस्त हो गया है। दोनों टीमों से गुजारिश आगे तशरीफ लाएं। बहुत अच्छे मार्जिन से आज शेखुपुरा वाले आगे बढ़ गए। कराची वालों का सफर यहीं तक बाकी रहा। अब जनाब वक्त हुआ है नाजरीन आपको बताते हैं मदनी चैनल में ज़हनी आजमाइश की क्विज एप्लीकेशन में नाजरीन की क्या राय थी। जनाब कराची के लिए 60% तकरीबन वोट थे। अगर शेखुपुरा वालों ने उल्टा दिया है और बड़े अच्छे मार्जिन से आगे बढ़ गए हैं। कराची की टीम के इस्लामी भाइयों को तोहफा भी देंगे, मगर यहाँ पर अबू बकर भाई माशाल्लाह शेखुपुरा की टीम सारी ज़बरदस्त थी। अबू बकर भाई को बेस्ट परफॉर्मेंस का हम इंशाल्लाह तोहफा देंगे। अल्लाह आपको और बरकत दे और इज्जत दे और माशाल्लाह और मजीद कामयाबी दे। अल्लाह करम फरमाए। कल टंडो अलायार सिंध के शहर में अजीम शान इज्तिमा, सिंध के रहने वाले हैदराबाद टंडो अलायार उसके करीब के आशिकान रसूल से गुजारिश है आइए बड़ी तादाद में इल्म दीन सीखने की नीयत से और बरकतें लूटिए। टंडो अलायार में कल मुकाबला किसका किसके साथ है आइए देखते हैं। पड़ाव पार करना है, मंजिल को हासिल करना है। मुकाबले में शरीक होने वाले शुरका की यही होती है ख्वाहिश। जी हाँ, ज़हनी आजमाइश सीजन 15 जिसका हो रहा है अब फर्स्ट क्वार्टर फाइनल, जिसमें होंगी जहलम और लाहौर की टीम्स आमने सामने। तो फिर देखिए 20 दिसंबर 2023 बरोज बुध रात 8:30 बजे अब्दुल गनी पार्क टंडो अलायार सिंध से ज़हनी आजमाइश सीजन 15 का पहला क्वार्टर फाइनल बराह रास्त मदनी चैनल पर। नाजरीन जो ज़हनी आजमाइश के सवालों जवाब लिख रहे हैं उन्होंने कब तक हमें इसकी डिटेल भेजनी है उसकी तफसील आपको स्क्रीन पर दिखाई जाएगी। जी इस नंबर पर आपने जिन्होंने वीडियोस बनाई हैं 24 दिसंबर शाम 5 बजे तक आप इस पर भेज दीजिए। इंशाल्लाह फिर मजलिस फैसला करेगी कि किन के नाम जो है वो कुरानदाजी में शामिल किए जाएंगे। तुम पे हरदम करोड़ों दुरूद सलाम करम मुझे पे या सय्यिदुल मुरसलीन सलाम करम हम पे या सय्यिदुल मुरसलीन तुम पे हरदम पे हरदम करोड़ों दुरूद सलाम।
مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیجئے. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے.